بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل بول ٹائم بول۔ آج ہم آپ لوگوں کے لیے 14 مرلے کا برینڈ نیو 0 میٹر کوٹھی لے کے ہیں، اور یہ بہت اچھی خوبصورت لوکیشن پر ہے۔ اور جی یہ گھر جو ہے بڑے روڈ پر ہے، فیسنگ پارک ہے، اور اچھی لوکیشن پر گھر ہے جناب۔ اور ابھی آئیں گھر کے اندر سے آپ لوگوں کو وزٹ کراتے ہیں اور اس کی قیمت آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ اور ہمیشہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم مناسب قیمت کی اور اچھی سے اچھی خوبصورت پراپرٹی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ہمارے پاس جینوئن پراپرٹی ہوتی ہے، جو بھی ہم آپ لوگوں کے پاس گھر یا کوئی انسٹالمنٹ کا یا کیش کا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ اور کوئی فیئر ویڈیو ایسی نہیں ہوتی کہ جو خالی ویڈیو ہے، گھر کوئی موقع پر موجود نہ آئے۔ یہ گھر ہے جناب 14 مرلے کا، 3 گاڑیوں کا گراج ہے جناب، بڑی بڑیاں گاڑیاں آرام سے 3 سے 4 گاڑیاں کھڑی ہو سکتی ہیں۔ اور یہ اس کی جی ساتھ یہ جگہ، اور بہت خوبصورت طریقے سے گھر بنے ہیں جناب۔ باہر سے بھی آپ کو دکھاتے ہیں تھوڑا سا، اور اینڈ پر ہم نے پوری باہر کی ویڈیو بنائی ہے، تو آپ اینڈ پر پوری ویڈیو باہر کی دیکھ سکتے ہیں، گلی کی، پارک کی، ہر چیز کی۔ تو اندر گھر کے چلتے ہیں، آپ کو گھر اندر سے دکھا دیتے ہیں۔ یہ بالکل فیسنگ پارک ہے جناب یہاں پر۔ تو آئیں جی گھر کے اندر چلتے ہیں۔ اندر سے ماشاءاللہ بہت خوبصورت پیارا گھر ہے، اور اس گھر میں جناب 4 بیڈروم ہیں، سوری 6 بیڈروم ہیں جناب اس گھر میں۔ تیسری جو منزل ہے، تیسری جو پوشن آئے گا، اس میں بھی اچھا پیارا بیڈروم ہے، بڑا واش روم ہے اٹیچ، اور ساتھ کچن ہے، اسٹور ہے۔ تو اسی طرح یہ آ گیا جناب، بہت بڑا ہال ایک، جسے ٹی وی لان کہیں گے آپ، یہ ٹی وی لان میں آ گئے ہیں۔ اور اس کی جو لوکیشن ہے وہ ہم آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ یہ لاہور میں جی سب سے پہلے، اس کے بعد یہ لاہور سمن آباد کا علاقہ ہے، یہ سمن آباد میں گھر ہے جناب۔ اور آئیں جی ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ اور کچھ چیزیں شیئر کرتے ہیں، اور اس کی قیمت جو ہے وہ بھی آپ لوگوں کو بتا دیتے ہیں۔ ساتھ ساتھ گھر دیکھیں آپ، ساتھ ساتھ ہم چلا آپ کو ہر چیز کے بارے میں ایک ایک چیز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیں گے۔
अब हम चलते हैं ऊपर वाले पोर्शन में। ये ऊपर आ गया छत, यहाँ पर एक बेडरूम है, स्टोर है, और इस घर की जो कीमत है जनाब वो है 5.5 करोड़ रुपया। इसकी डिमांड है जनाब 5.5 करोड़ रुपया। इसकी डिमांड है फेसिंग पार्क लाहौर समनाबाद के प्राइम खूबसूरत लोकेशन पर ये घर है जनाब। ये एक स्टोर है इसका जनाब, और ऊपर वाला आप लोगों को बेड भी दिखाते हैं। ये छत पर आ गए जनाब, सामने फेसिंग पार्क। अल्हम्दुलिल्लाह जी ये बहुत प्यारा खूबसूरत घर है जनाब। ये ऊपर वाला एक बेडरूम है जनाब, बहुत प्यारा खूबसूरत ये बेडरूम है। 60 कैबिनेट वगैरह वैसे ही बनी है, और एक वाशरूम है। ये घर में जितने वाशरूम हैं बहुत बड़े बड़े वाशरूम हैं, और वाशरूम में जितनी टैल इस्तेमाल हो ये छत तक बहुत अच्छे तरीके से। ये देखें जी इसकी टैल, अभी आपको बताया ना घर का भी काम वगैरह हो रहा है काफ़ी सारा, इसलिए आप लोगों ने भी सफाई वगैरह नहीं हुई इसी भी इस वाशरूम में भी फिटिंग नहीं हुई। ये बहुत बड़ा वाशरूम है और छत तक है जनाब। हमारा नंबर है, आप रब्ता कर सकते हैं। रब रखा।